أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو سارے جہاں کا خالق مالک اور اس کا پروردگار ہے. رحمتیں اور سلامتی ہو احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ محمد ابن عبداللہ پر جو سارے جہاں والوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے. برادران اسلام، دختران ملت، زکوٰۃ اسلام کا تیسرا رکن ہے. اسلام کے پانچ ارکان ہیں. سب سے پہلا رکن لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی دینا، اللہ تعالی کی وحدانیت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر گواہی دینا، اس پر ایمان لانا. دوسرا رکن ہے پانچ وقت کی نمازیں پڑھنا. تیسرا رکن ہے زکوٰۃ ادا کرنا. چوتھا رکن ہے روزہ رکھنا، اور پانچواں رکن ہے حج کرنا جس کے پاس طاقت ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے مکہ مکرمہ میں نمازوں کا اور زکوٰۃ دینے کا حکم تھا، لیکن زکوٰۃ کے تعلق سے باقاعدہ کتنا دینا چاہیے، کتنا مقرر ہے، کب دینا چاہیے، اس کی تفصیلات مکے میں نہیں آئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ آئے تو سن 2 ہجری میں زکوٰۃ کی ساری تفصیلات اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی، اور قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ لینے کا حکم دیا، اور زکوٰۃ کے بارے میں یہ بتایا گیا کہ زکوٰۃ اللہ کا مال ہے. مال جو ہے حقیقت میں مال کا مالک اللہ ہے. بندے کو مستعار یعنی چند دنوں کے لیے، اس کی زندگی کی مدت تک کے لیے اس کو دیا گیا ہے، ورنہ مال کا حقیقی مالک اللہ تعالی ہے. اور بتایا گیا کہ یہ غریبوں کا حق ہے اس میں، اور زکوٰۃ دینے سے مال کم نہیں ہوتا ہے، مال بڑھتا ہے. زکوٰۃ انسان کو، اس کے نفس کو، اس کے مال کو، اس کی دولت کو پاک کرتی ہے. زکوٰۃ کی وجہ سے مال میں جو گندگی ہوتی ہے وہ گندگی پاک ہوتی ہے. لہذا کبھی بھی ہمارے خیال میں یہ نہیں آنا چاہیے، ہمارے ذہن میں یہ بات نہیں آنی چاہیے کہ زکوٰۃ کی وجہ سے مال میں کمی آ گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما نقصت صدقۃ من مال، کہ جو ہے مال میں کسی بھی قسم کی کمی نہیں آئی صدقہ کی وجہ سے، زکوٰۃ کی وجہ سے، خیرات کی وجہ سے، ہرگز نہیں. اللہ نے فرمایا ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، تمہارے پاس جو مال ہے، جو دولت ہے، یہ ختم ہو جائے گی، لیکن اللہ تعالی کے پاس جو ہے وہ باقی رہنے والی چیز ہے.
اللہ کے پاس جو دیتے ہیں وہ باقی رہنے والی چیز ہے. قرآن میں اللہ نے یہ بھی فرمایا کہ تم جو زکات کو دیتے ہو اللہ تعالیٰ کی رضا مندی کے لیے, فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُضْعِفُونَ, کہا اللہ تعالیٰ نے کہ یہ لوگ اپنے مال کو بڑھانے والے ہیں. مال کی وجہ سے, زکات کی وجہ سے مال دولت میں برکت آتی ہے. لہذا کبھی بھی ایک مومن کو تصور نہیں کرنا چاہیے کہ میرے مال میں کمی ہو جاتی ہے. شرح صدر کے ساتھ, خوش دلی کے ساتھ اچھا مال, بہتر مال دینا چاہیے. اور مال کے عطا کرتے ہوئے جو فرض ہے انسان پر, زکات کے مال میں میڈیم قسم کا مال, خاص طور پر جانوروں میں, غلوں میں, پھلوں میں جو دینا چاہیے وہ میڈیم قسم کا مال جو ہے فرض ہے, لیکن اچھا مال دیتا ہے تو اس کی مرضی ہے. زکات ہر مسلمان پر فرض ہے, چاہے مرد ہو کہ عورت. بچے کا اگر مال ہے اس مال پر زکات ہے اگر وہ نصاب کو پہنچتا ہے. نصاب کا مطلب عربی زبان میں وہ فکسڈ اماؤنٹ جس کے پہنچنے کے بعد زکات دینا فرض ہوتا ہے, اس کو عربی میں اسلامی اصطلاح میں نصاب کہتے ہیں. اور زکات کی فرضیت کے لیے دوسری شرط یہ ہے کہ اسلامی کیلنڈر کے حساب سے وہ مال آپ کے پاس آنے کے بعد اس پر ایک سال جب گزر جائے تو اس پر زکات دینا فرض ہوتا ہے. کھیتی باڑی کی زکات, وہ جو غلے جو کھیتی باڑی سے نکلتے ہیں, اسی طریقے سے وہ پھل جن کو تولا جا سکتا ہے, جن کو ناپا جا سکتا ہے, جب کبھی اس کی پیک ہوتی ہے, پھل آپ نکالتے ہیں, کاٹتے ہیں, کاشت آپ کاٹتے ہیں, غلے نکالتے ہیں, تو ایسے موقع پر اسی وقت جس وقت جی پھل اور غلہ کاٹا جاتا ہے, نکالا جاتا ہے, اسی وقت زکات دینا فرض ہے. جیسا کہ اللہ نے فرمایا وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ, اللہ نے فرمایا کہ کھیتی باڑی کا جو حق ہے جس دن تم کاٹتے ہو, کاشت کرتے ہو, اس دن جو ہے اس کا حق ادا کرو. جس دن تم فصل کاٹتے ہو, جس دن تم پھل کاٹو گے, اس دن اس کا جو ہے ادا کرنا فرض ہے. اور اس کا نصاب جو ہے 610 کلو ہے. 610 کلو گرام کھجور ہے جی. اسی طریقے سے دوسری چیزیں ہیں, غلات ہیں, چاول ہے, گیہوں ہے جی. اگر یہ 610 کلو اگر پہنچتے ہیں تو اس میں زکات فرض ہے. اور اگر یہ کھیتی باڑی, اگر ان کھیتوں کی جی پانی پلانے کا ذریعہ آسمانی بارش ہے, ندیاں ہیں, آدمی خود سے اپنی محنت سے پانی نہیں پلاتا ہے, تو ایسے موقع پر جی 10% اس کو دینا ضروری ہے زکات. 10% زکات نکالنا فرض ہے. اور اگر پانی پلاتا ہے, محنت کرتا ہے سینچ کر موٹر کے ذریعے, تو اس میں 5% زکات دینا فرض ہے. اب رہی بات سونے اور چاندی اور اسی طریقے سے کرنسی کی. سونا اور چاندی, سونے کے بارے میں جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اگر کسی کے پاس 80/5 گرام سونا زیور کی شکل میں یا کسی اور شکل میں اگر سونا ہے یا اس سے زیادہ ہے, تو اس میں 2.5% زکات دینا ضروری ہے. 80/5 گرام, 80/4 گرام ہے تو اس پر زکات فرض نہیں ہے. لیکن اگر آدمی مالک ہے, عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ ہمارے گھروں میں عورتوں کی جو زیورات ہوتے ہیں اس کا مالک شوہر ہوتا ہے, بچوں کے جو زیورات ہوتے ہیں چھوٹے بچے ان کا مالک باپ ہوتا ہے, اور باپ جب چاہے ان زیورات کو خریدتا ہے, بیچتا ہے, خرید کر دیتا ہے اور ان میں تصرف کرتا ہے. اور اگر ایسی بات ہے تو سارے زیورات, چاہے وہ بچوں کے ہوں چاہے وہ بیویوں کے ہوں, سب کو جوڑ کر زکات نکالنی چاہیے. یہ نہیں کہ بچے کا یہ مال ہے اور جو ہے ہم اس کی زکات نہیں دیں گے کیونکہ 80/5 گرام نہیں ہے. نہیں میرے بھائیوں, یہ سارے, کیونکہ باپ یا شوہر اگر اس کے پاس پورا کنٹرول ہے اور اپنے زیورات پر وہ کنٹرول رکھتا ہے, اپنی بیوی بچوں کے زیورات پر, تو سب کو جوڑ کر اس کی زکات نکالے گا.
لیکن اگر بیوی کا کنٹرول ہے بیوی کے زیورات پر، بیوی کی مرضی کے بغیر اس مال کو آپ بیچ نہیں سکتے، اگر ان کا کنٹرول ہے تو یہ الگ ہے، اس کا الگ حساب ہوگا، اور شوہر کے پاس اگر الگ ہے تو شوہر کا حساب الگ ہوگا۔ تو بہرحال نصاب کے بارے میں یہ معلوم کرنا ضروری ہے کہ سونا جو زیورات ہیں 80/5 گرام یا اس سے زیادہ ہے تو اس میں سے 2.5% زکات نکالیں گے۔ چاندی، چاندی میں چاندی کی بنگڑیاں پہنتے ہیں، چاندی کے جی ہار پہنتے ہیں، اسی طریقے سے پٹیاں پہنتے ہیں پیر میں، انگوٹھیاں پہنتے ہیں۔ اگر چاندی 595 گرام 595 یعنی 600 گرام کو 5 گرام کم اگر ہے، 595 گرام اگر چاندی اگر ہے تو اس میں زکات فرض ہے، اور اس میں سے 2.5% زکات دینا ضروری ہے۔ اسی طریقے سے تجارت کا جو مال ہے، مال تجارت، اس کا بھی حکم کرنسی کے برابر ہے، سونے کے برابر ہے۔ مال تجارت آپ جس کے بزنس کرتے ہیں، ان کو جو ہے اگر رمضان میں آپ زکات نکالتے ہیں تو رمضان کے مہینے میں اس کو پورا جوڑ کر کہ میرے پاس اتنا مال ہے، اور اس مال کا حساب کر کے جتنا بھی ہو اس میں سے 2.5% زکات نکالنا واجب ہے۔ اس میں اختلاف ہے علماء کے درمیان کہ کرنسی کو سونے سے جوڑنا چاہیے یا چاندی سے جوڑنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بڑی کرنسی سونے کی ہوتی تھی دینار، اور چھوٹی کرنسی چاندی کی ہوتی تھی درہم، لہذا دونوں میں الگ الگ نصاب ہے۔ لیکن جیسا کہ میں اس سے پہلے بتایا ہوں کہ ڈالر، اسی طریقے سے کرنسی جو روپیہ ہے، انڈین روپیز، اس کے بارے میں گورنمنٹ یہ ڈکلیئر کرتی ہے اپنے دستور میں کہ ہمارا جو کرنسی ہے روپیہ، یہ سونے کے برابر ہے، اس کے برابر اس سونے سے جو ہے کمپیئر کیا جائے گا۔ تو لہذا صحیح بہتر یہی ہے کہ اس کو جو ہے سونے سے کمپیئر کرے، اگر چاندی سے کمپیئر کر کے اگر کوئی دیتا ہے تو کوئی حرج نہیں۔ اسی طریقے سے شیئرز ہیں، شیئر مارکیٹ میں آپ کے شیئرز ہیں، تو ایسے موقع پر اس کا بھی حساب جی مال تجارت اور اس طریقے سے کرنسی کے حساب سے ہوگا۔ جو بھی راس المال کیپٹل ہے، اس طریقے سے پروفٹ ہے، ان سب کو جوڑ کر جو بھی اپنی ضرورت سے زیادہ ہے اس کے آپ زکات نکالیں گے۔ آدمی کا جو استعمال کرنے کی چیزیں ہیں، گھر، اس کا خاص اپنا گھر ہے رہنے کے لیے، اس میں زکات نہیں ہے۔ گاڑی ہے، کار ہے، اس کے استعمال کے لیے ہے، زکات نہیں ہے۔ لیکن اگر گاڑیوں کی بزنس ہے، کاروں کی بزنس ہے، اسی طریقے سے گھروں کی بزنس ہے، زمینوں کی بزنس ہے، تو ان زمینوں کی اور گھروں کی جی اس وقت کے حساب سے اس کی لاگت، اگر آج بیچیں گے تو اس کی کیا قیمت ہوگی، اس کے حساب سے زکات نکالنی پڑے گی، 2.5% زکات دینی پڑے گی۔ اگر آپ کی کوئی زمین ہے اور وہ زمین اپنے گھر کے لیے بنا رکھے ہوئے ہیں، اپنے گھر کے لیے رکھے ہوئے ہیں، تو اس میں زکات نہیں ہے۔ فیکٹری ہے، فیکٹری کی مشینیں ہیں، فیکٹری کی زمین ہے، اس پر زکات نہیں ہے۔ کھیتی باڑی کی زمین ہے، اس پر زکات نہیں ہے۔ فیکٹری سے جو مال نکل کر آتا ہے اس پر زکات ہے، اور اسی طریقے سے جو مشینیں ہیں اس پر زکات نہیں ہے۔ مشینوں سے جو چیز نکل کر آتی ہے اور جو مارکیٹ میں مال تجارت کے طور پر جاتی ہے اس پر زکات ہے۔ اسی طریقے سے میرے بھائیو، قرض، عام طور پر سوال ہوتا ہے کہ قرض کا کیا کریں۔ علماء نے کہا قرض اگر ایسے آدمی کے پاس آپ دیے ہیں جو قرض انشاءاللہ واپس لوٹائے گا، اور یقین ہے کہ واپس لوٹائے گا، تو زکات دے دینی چاہیے، اس کی زکات نکالنی چاہیے۔ ہاں، علماء نے کہا اگر وہ پیسے واپس آنے کے بعد اگر آپ زکات دیتے ہیں سارے سالوں کا تو کوئی حرج نہیں، یا تو آپ اسی وقت نکال دیں یا پیسے واپس آنے کے بعد ان کے زکات نکالیں۔ اور اگر ایسا قرض ہے کہ واپس آنا یقین نہیں ہے کہ واپس دے گا کہ نہیں دے گا، تو اگر ایسے قرض ہیں
تو جب تک وہ واپس نہیں آتے اس وقت تک وہ فرض نہیں ہے. واپس آنے کے بعد ایک سال کی زکات نکالیں گے. مثال کے طور پر کوئی شخص آپ کے پاس سے پیسے لے کر گیا قرض اور 10 سال تک رکھا رہا, امید نہیں کہ واپس آئے گی, وہ پیسے واپس آئیں گے, تو ایسی صورت میں آپ کو جب پیسے واپس آ جائیں قرض واپس آنے کے بعد اس کی ایک سال کی زکات آپ نکالیں گے. اسی طریقے سے اگر قرض ہے اور قرض جو ہے اس ابھی آپ کے پاس ملنے والا ہے تو اس کی اس وقت کا اس کی زکات بھی نکالیں گے. یعنی قرض آپ دے رہے ہیں, دے کر جو ہے آپ کو ایک سال کے مدت میں, ایک سال ہونے سے پہلے ہی آپ کو واپس ہو جا رہا ہے, تو اس کی زکات آپ کو اسی سال آپ کو نکالنی پڑے گی, یہ نہیں کہ واپس آنے تک اس کا انتظار کریں گے. میرے بھائیوں, رمضان کا مہینہ, یہ مبارک مہینہ, یہ ہمدردی کا, غم گساری کا, غمخاری کا مہینہ ہے. اس مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں غریبوں کا خیال کرنے کا حکم دیا. روزہ, روزے کی فرضیت جو اللہ تعالیٰ نے کی, اس کی کئی حکمتوں میں سے ایک حکمت یہ کہ ہم غریبوں کی بھوک کو ہم محسوس کریں, ان کی فاقہ کشی کو محسوس کریں. اور خاص طور پر میرے بزرگوں, بھائیوں, بہنوں, کچھ ایسے گھرانے ہیں جن کے دیکھنے والے کوئی نہیں ہیں, جن کے مرد کوئی نہیں ہیں, بیوہ خاتون ہیں, جی متعلقہ عورتیں ہیں, دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں ہے, ان کی روٹی اور ان کی عزت بچانے کے لیے جی کوئی ان کے پاس وسائل نہیں ہیں. ایسی صورتوں میں چاہیے کہ اپنے جاننے والوں میں, اپنے قریبی لوگوں میں یا دور کے لوگوں میں ایسے لوگوں کو زکات دینی چاہیے, ایسے لوگوں کو صدقہ اور خیرات کرنا چاہیے, اور ایسے لوگوں کی غم گساری کرنی چاہیے. صحابہ رضی اللہ اجمعین کے زمانے میں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بڑی مثالیں ملتی ہیں کہ کس طریقے سے یہ لوگ غریبوں کا خیال کرتے تھے, مسکینوں کا خیال کرتے تھے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک صاحب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آ کر کہا, اللہ کے رسول, فاقہ کشی کا عالم ہے, کئی دنوں سے میں نہیں کھایا ہوں, بھوک سے حالت میری خراب ہو رہی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کو اپنے بیویوں کے بعض گھروں میں بھیجا, کہا کہ دیکھو اگر کھانے کے لیے کچھ ہے تو ان کو کھلاؤ. گھر سے جواب آیا, کئی بیویوں کے گھر سے جواب آیا, والذی بعثک بالحق ما عندی الا ما, اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے, ہمارے گھر میں پانی کے سوا کچھ نہیں ہے, پانی کے سوا کچھ نہیں ہے. ساری بیویوں نے یہی جواب دیا کہ ہمارے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے, پانی ہے بس, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا, ان کو کون آج اپنے گھر مہمان بنائے گا, ان کی مہمان نوازی کون کرے گا؟ ایک انصاری صاحبی کھڑے ہوتے ہیں, اللہ کے رسول میں کرتا ہوں. لے گئے اس مہمان کو, بیوی سے کہا تمہارے پاس کچھ ہے کھانے کے لیے؟ بیوی نے کہا کہ نہیں, کچھ نہیں ہے سوائے بچوں کا کھانا ہے. شوہر نے کہا بچوں کو کسی بھی طریقے سے پھسلا کر سلا دو, اور جب کھانے کا وقت آئے تو چراغ رکھ کر کھانا رکھ دو, اور جب کھانے کے لیے ہم بیٹھ جائیں تو اس وقت جو ہے چراغ کو گویا ہم صحیح کر رہے ہیں, اس طریقے سے تم اس کو بجھا دو تاکہ مہمان کھا لے پیٹ بھر کر اور ہم بھوکے رہیں. ایسا ہی کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل امین نے بتا دیا کہ کل جو میزبان تھے ان کے گھر میں ایسا ایسا ہوا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہارے دونوں کے کاموں سے بڑا تعجب کیا, جس طریقے سے تم لوگوں نے مہمان نوازی کی, خود کو بھوکا رکھا اور مہمان کو کھلایا. قرآن کریم کی آیت اتری, وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ, کہ دوسروں کو اپنے آپ پر ترجیح دیتے ہیں اگرچہ کہ وہ خود محتاج ہی کیوں نہ ہو. ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اشعری یمن کے لوگ تھے, یمن کا قبیلہ تھا, یہ لوگ اگر جب محتاج ہو جاتے, جنگ میں ان کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا یا کھانا کم پڑ جاتا, تو ہم نے دیکھا کہ یہ لوگ آپس میں بیٹھ کر جو بھی کھانا ہے جی سب جمع کرتے ہیں اور آپس میں تقسیم کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ مجھ سے ہیں اور میں ان میں سے ہوں.
یعنی سبحان اللہ, دوسروں کی ہمدردی, دوسروں کے غم میں شریک ہونا, دوسروں کی تکلیف میں شریک ہونا, دوسروں کی پریشانیوں میں شریک ہونا, اور تسلی کے جملے کہنا, اور ان کے ساتھ ان کا خیال کرنا, ان کی ضرورتوں کو پوری کرنا, یہ اسلام کے حقوق میں سے ہے, مسلمانوں کے حقوق میں سے ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, دو آدمی کا کھانا تین آدمی کے لیے کافی ہے, تین آدمی کا کھانا چار آدمی کے لیے کافی ہے. کیا مطلب؟ اگر ایک آدمی ایکسٹرا آ گیا تو یہ مت سمجھو کہ ہمارے پاس کھانا نہیں ہے, جو کھانا ہے اس کو رکھ کر ایڈجسٹ کرو اور اس کو بھی کھلاؤ اور تم بھی کھاؤ. ایک اور واقعہ, عبد الرحمن بن ابی بکر صدیق رضی اللہ عنہ, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرزند, اصحاب صفہ ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ محتاج صحابہ تھے, غریب صحابہ, کئی دنوں سے کھانا نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر کسی کے پاس دو آدمی کا کھانا ہو تو تیسرے کو لے جائے, تین آدمی کا کھانا ہو چوتھے کو لے جائے, چار آدمی کا کھانا ہو تو پانچویں کو لے جائے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تین آدمیوں کا کھانا ان کے پاس تھا اور انہوں نے اپنے گھر بھیجا اور ان کے بیٹے عبد الرحمن نبی بکر سے کہا کہ لے جاؤ اور مہمانوں کو کھلاؤ, مجھے کام ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, میں دیر سے آؤں گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابو بکر صدیق بیٹھ کر کھاتے ہیں اور آپ کے ساتھ مصروف ہوتے ہیں. تھوڑی دیر کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ گھر جاتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ مہمان بیٹھے ہیں اور کھانے کا انتظار کر رہے ہیں, میزبان کا انتظار کر رہے ہیں. ابو بکر صدیق کو غصہ آیا, اپنے بیٹے پر گرم ہوئے, انہیں سخت سست کہا کہ کیوں تم نے مہمانوں کو نہیں کھلایا. کہا میں کیا کروں, کھانا رکھا ہے اور وہ انکار کر رہے ہیں کہ جب تک میزبان ابو بکر نہیں آئیں گے ہم اس وقت تک نہیں کھائیں گے. پھر اس کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ناراض ہوئے, کہتے ہیں ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی, کہا کہ ہرگز میں نہیں کھاؤں گا, آپ لوگ کھاؤ. قسم کھا کر مہمانوں نے کہا کہ اللہ کی قسم جب تک آپ نہیں کھائیں گے ہم نہیں کھائیں گے. پھر اس کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی اپنے قسم توڑ کر مہمانوں کو راضی کرنے کے لیے کھاتے ہیں, کہتے ہیں کہ ہم کھاتے جا رہے ہیں, جیسے جیسے کھاتے جا رہے ہیں ویسے ویسے کھانے میں برکت آتی جا رہی ہے, کھانا بڑھتا جا رہا ہے, جتنا کھانا تھا اور بڑھ گیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا ارے یہ کیا ہو رہا ہے, اپنی بیوی سے کہا ارے ابو بنو فراس کی بہن ذرا بتاؤ یہ کیا ہو رہا ہے. بیوی نے کہا میرے آنکھوں کی ٹھنڈک, جس وقت میں کھانا رکھی تھی اس سے بڑھ کر تین گنا زیادہ ہے کھانا, اللہ تعالی کی طرف سے برکت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کھانے کے بعد مہمانوں کو کھلا کر یہ کھانا لے جاتے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر جاتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور مہمان تھے, ان سارے مہمانوں کو کھلاتے ہیں اور کئی لوگ اس سے کھاتے ہیں. میرے بزرگوں, میرے بھائیوں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر آئے, یہ دین ہمدردی کا دین ہے, غم گساری کا دین ہے, اور اس دین کے ذریعے, اس دین کے اخلاق, اس دین کے ماننے والوں کے اخلاق اور ان کے کیریکٹر کو دیکھ کر کئی ممالک مسلمان ہوئے ہیں, کئی لوگ اسلام میں داخل ہوئے ہیں. آج اس ملک میں ہمیں اپنے اخلاق کے ذریعے, اپنے کیریکٹر کے ذریعے, اپنے ہمدردی کے ذریعے, اپنے بلند اخلاق کے ذریعے اس دین کو پھیلانے کی ضرورت ہے. میرے بزرگوں, میرے بھائیوں, ہمیں امانت دار بن کر ہماری تجارتوں میں, ہمارے بزنس میں لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہے کہ اسلام ایک ایسا مذہب ہے جو ہمیں سارے بہترین اخلاق کا ہمیں حکم دیتا ہے, باتوں میں سچائی, وعدوں میں بالکل صفائی, اور اسی طریقے سے جھوٹ سے دور, خیانت اور غداری اور جی چیٹنگ سے, ہر قسم کی خیانت سے دور, ایسی بزنس اور ایسا اگر سلوک ہو جائے تو یہاں کے لوگ مسلمان ہو جائیں گے. ضرورت ہے اس بات کی میرے بھائیوں کہ ہم سمجھیں کہ آج کے جو حالات ہیں, جو بڑے نازک حالات بنتے جا رہے ہیں اپنوں میں اور غیروں میں, اس دین کو پھیلانے کے لیے ہر آدمی کا فرض ہے, ہر مسلمان کا فرض ہے کہ وہ حت المقدور کوشش کرے اور اس دین کو پھیلنے میں رکاوٹ نہ بنے, اس دین کو پھیلنے میں رکاوٹ نہ بنے.
آج اگر اس دین کو پھیلنے میں اگر کوئی رکاوٹ ہے تو ہم مسلمان ہیں. کیوں؟ کہ ہمارے اخلاق، ہمارے کردار، ہمارے کیریکٹر ہر گناہ میں، ہر قسم کے غلط کام میں، غلط کاموں میں مسلمانوں کا نام آتا ہے. کیوں میرے بھائیو؟ اگر ہم واقعی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروں ہیں اور آپ کی سنت کے پیکر ہیں، ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دین کو پھیلانے میں ایک دوسرے کا ساتھ دیں. امام ذہبی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، ابو برزا الاسلمی رضی اللہ عنہ، ان کے پاس دو بڑی تھالی ہوتی تھی، ہمارے پاس خواب بولتے ہیں یا شین بولتے ہیں، صبح میں اور شام میں، صبح میں اور شام میں دو وقت یہ جو ہے یہ شین اور یہ دستر، یہ کھانا کن کے لیے؟ یتیموں کے لیے، مسکینوں کے لیے اور بیواؤں کے لیے ہوتا تھا. ابو حمزہ سومالی کہتے ہیں، علی بن الحسین روٹی اور آٹے کو اپنی پیٹھ پر لے کر راتوں میں گھومتے تھے اور مسکینوں کے گھروں میں جا کر، تاریکیوں میں جا کر دیتے تھے، اور کہتے تھے کہ رات کے اندھیری میں صدقہ کرنا اللہ تعالیٰ کے غصے کو مٹاتا ہے. میرے بھائیو، جیسا کہ میں نے بتایا، اس ملک میں ہمارے لیے ہمارا جو سب سے بڑا فریضہ بنتا ہے کہ وہ ہم دوسروں تک دین کی باتوں کو پہنچائیں، حق کی بات کو پہنچائیں اور لوگوں کو بتائیں کہ تمہارا خدا ایک ہے. ہم کوشش کریں کہ یہ لوگ جنت میں جائیں، جنت کی مستحق بن جائیں. اور ایسے کاموں کے لیے جو ادارے دعوت کے کام کے لیے وقف ہیں، جو مسجدیں، جو ادارے تعلیم دین کے لیے وقف ہیں، اور غریبوں میں، یتیموں میں، مسکینوں میں اور سارے لوگوں میں دین کی دعوت کا کام کر رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ زکات کے مد میں، فی سبیل اللہ جو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اس میں، اس مد میں یہ مراکز، یہ ادارے بھی آتے ہیں. افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے اس شہر میں کچھ نوجوان غیروں کو کتابیں دینا چاہتے ہیں لیکن ان کے پاس پیسے نہیں ہیں، لیکن ان کے پاس پیسے نہیں ہیں. کچھ نوجوان خیر کا کام کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کے پاس پیسے نہیں ہیں. اور یہ دعوتی کام میرے بھائیو، جس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے جہاد کو مشروع کیا، اسی وجہ سے یہ دعوت کا کام ہے. کیونکہ جہاد لوگوں کو قتل کرنے کے لیے نہیں، لوگوں کی جان لینے کے لیے نہیں، بلکہ دعوت کے راستے میں جو رکاوٹیں ہیں، ان رکاوٹوں کو دور کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے جہاد کو مشروع کیا. اور دعوت اس ملک میں جہاد کے برابر ہے. دعوت اس ملک میں جس کے ذریعے لوگوں کے دلوں کو فتح کیا جائے، جس کے ذریعے لوگوں کے دلوں میں حق کو پہنچایا جائے، جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ بندوں کو جوڑا جائے، یہ ہر مسلمان کا فرض ہے. لہذا میرے بھائیو، جدہ کے فقہ اکیڈمی، جہاں وہ دنیا کے بڑے بڑے علماء کرام جس کے ممبران ہیں، انہوں نے یہ فتویٰ دیا ہے کہ دعوت اور تعلیم دین کے لیے جن ممالک میں، جہاں پر دین کی دعوت کے لیے وہاں کی حکومتیں خیال نہیں کرتی ہیں اور کوئی وسائل نہیں ہے، زکات کا پیسے استعمال ہو سکتا ہے. صدقات و خیرات تو ہے ہی، لیکن زکات کا پیسے بھی استعمال ہو سکتا ہے. میں اس لیے یہ بات بتا رہا ہوں خاص طور پر، کیونکہ آج کل کچھ لوگ ایسے فتوے دے رہے ہیں جس کے بارے میں، جن کا علماء کرام کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ علماء نے کسی نے نہیں کہا. فقہ اکیڈمی کا یہ فتویٰ ہے اور باقاعدہ یہ آپ ویب سائٹ پہ پائیں گے. اس کے بعد اور کیا چاہیے؟ بہرحال اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم مسلمانوں کو ہمارے فرائض کو سمجھنے اور اس کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، دین کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. زکوٰۃ اور دوسرے فرائض اللہ تعالیٰ کی رضا مندی کے لیے اخلاص کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ارحم الراحمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.